في مزمونة حديثة معصومين عليهم الصلاة والسلام. جو جینے کے سلیقے بتائے ہیں مختلف مواقع کے لیے مختلف تعلیمات سکھائی ہیں، اس میں یہ بھی ہے کہ اگر تمہیں کسی سے محبت ہے تو تم اسے بتاؤ کہ تمہیں اس سے محبت، تم کو اس سے محبت ہے، تم اس کو بتاؤ، اس کے علم میں یہ بات آنی چاہیے کہ تمہیں اس سے محبت ہے. اب ظاہر سی بات ہے یہ ایک تعلیم ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، لیکن خود مزاج محبت یہ ہے کہ وہ لفظ کا سہارا زیادہ نہیں لیتی. لفظ کا سہارا لینے کے لیے کہا گیا ہے کسی مصلحت کی بنا پر، معاشرتی قوانین کچھ ایسے ہیں، سماجی حالات کچھ ایسے ہیں،